بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، ہم نماز میں اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرتے ہیں، اہدنا الصراط المستقیم، یعنی اے اللہ ہمیں سیدھا راستہ دکھا۔ صراط الذین انعمت علیہم، ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے انعام کیا۔ گویا اللہ کے انعام یافتہ بندوں کا ذکر ہم نماز میں بھی کرتے ہیں، ان کے وسیلے سے رب تعالیٰ کی بارگاہ میں دست سوال دراز کرتے ہیں۔ گویا اللہ کے پیارے بندوں کے ذریعے رب تعالیٰ تک پہنچنا بڑا آسان ہے۔ جیسا کسی نے کیا خوب کہا، راہ دے راہ دے ہر کوئی آکھے، راہ دے راہ دے ہر کوئی آکھے، میں بھی آکھاں راہ دے، بن مرشد دے راہ نہیں لبنا، مر ویسے وچ راہ دے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے نیک اور پیارے بندوں کی صحبت اور رفاقت نصیب فرمائے، آمین۔ نیکی کے کام میں تعاون کیجئے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، دیکھتے رہیے فیضان اسلامیات اسلامک چینل۔